हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हैं लाइव हमारे साथ। शहर रमज़ान में बहुत सी रौनकें और भी हैं और भाई बहुत सारे तोहफे और भी बांटे जाएंगे, बल्कि आप लोगों के जवाबात भी लिए जाएंगे और ऐसे ऐसे सरप्राइज वाले सवालात होंगे कि वो भी आप लोगों को हैरान कर देंगे। एक और बड़ी हैरान को पर्सनैलिटी डॉक्टर साहब जो आज हमारी मेहमान हैं, मेरी तो खैर मैं तो उनको आपा कहती हूँ, लेकिन जर्नलिज्म से भी ताल्लुक़ रहा, मार्केटिंग से एक तवील अरसे से जुड़ी हुई हैं और आप चाहे कोई भी शोबा हो, कोई भी टॉपिक हो, ऐसी बात करेंगी कहती हैं आप इस टॉपिक में भी बात कर सकती हैं। तो उनकी पर्सनैलिटी सरप्राइज करती है हमेशा, लेकिन उनकी जो पहचान बनी वो उनका बहुत मुनफरिद अंदाज नात ख़ानी का। और किन के बारे में बात कर रही हूँ? कौन बताएगा? कौन बताएगा? नहीं वो नहीं बिल्कुल नहीं, बस बुलवा लेते हैं। बिल्कुल बुलवाते हैं ताबिंदा लारी जी को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आदाब, कैसी हैं आप? डॉक्टर साहब कैसी हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया आने का, तशरीफ रखिए। अभी आप एक शेर पढ़ रहे थे कि इस कदर हर जगह कहानियां हैं बिखरी हुई जी कि कुछ समझ नहीं आता कि क्या बात करें और क्या ना करें। तो मुझे एक शेर मुझे भी याद आया कि आपने तो बहुत ही शोबे देखे हैं और बहुत मुताला है आपका, लेकिन एक शेर मुझे याद आया कि पढ़ना है तो इंसान को पढ़ने का हुनर सीख, पढ़ना है तो इंसान को पढ़ने का हुनर सीख, हर चेहरे पे लिखा है किताबों से ज्यादा। क्या बात, क्या बात, जबरदस्त जबरदस्त। हर चेहरे पे लिखा है किताबों से ज्यादा, इसमें कोई शक नहीं है। जब ये सारी किताबें हैं जो आप रोज इनको खोलते हैं, सफ़े पलटते हैं और आप समझ नहीं पाते कि इसका अंजाम किसी का हो जाता है, किसी के लिए आप रास्ता ढूंढते हैं। एक बात लेकिन यहाँ पे मैं पूछूंगा, हम दूसरों के मुताले में ज्यादा इंटरेस्ट लेते हैं और अपनी किताब कम पढ़ते हैं? जी हाँ जी हाँ, नहीं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इसीलिए मैंने कहा है ना, पढ़ना है तो इंसान को पढ़ने के पहले आप अपनी किताब पढ़ेंगे, अपना एहतसाब करेंगे कि आपके अंदर क्या कमियां हैं और आपका क्या किरदार होना चाहिए दूसरों की जिंदगी के किताब के औराक खोलने में। तो उसके बाद तो यहाँ अपनी किताब का भी मसला है। अब आप आई हैं, मैं बहुत दिनों से मिस कर रही हूँ आपका मुनफरिद अंदाज। तो मैं कहूँगी पहले कुछ हो जो आप इस तरह पढ़ती हैं और फिर आप कुछ जैसे अब नात का आपका अंदाज अलग, फिर बीच में पढ़ने का जिक्र करने का अंदाज अलग, कुछ वैसा हो जाए जो हैंड माइक दे मैं बिल्कुल देती हूँ जी। हमसे शुरू करें? बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। सबी रहमानी का कलाम है। हौसला दे फिक्र को बारिशें पैजान कर, हौसला दे फिक्र को बारिशें पैजान कर, है सना तेरी बहुत मुश्किल से आसान कर, है सना तेरी बहुत मुश्किल से आसान कर, रफ्ता रफ्ता राज है जिस्म जान, रफ्ता रफ्ता खोल मुझ पर राज है जिस्म जान, धीरे धीरे मुझ पे तू मेरी पहचान कर, धीरे धीरे मुझ पे ज़ाहिर, तू मेरी पहचान कर। और हस्बे हाल कुफ्र आलूदा फ़ज़ा में
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا آبا، جیسے کہ اکثر کبھی ایسا ہوتا تھا، آپ ماشاءاللہ آپ کا تعلق جو ہے مختلف شعبوں سے بھی ہے. ڈاکٹر صاحب نے سحری میں موضوع رکھا تھا جو ان لوگوں نے ڈسکس کیا، جو میں شاید مس کر گئی کل رات، لیکن وہ تھا خواتین کے حقوق کے حوالے سے. تو ڈاکٹر صاحب کیا اس کا کل جو آپ لوگوں نے سحری صبح میں کی تو اس کا کیا ایک کنکلوژن کیا نکلا کہ دین میں عورتوں کی حقوق کے حوالے سے کیا ہے اور دنیاوی مسائل کیا ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مسلمان خواتین کو تو سب سے زیادہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا جشن مناتے ہیں اور بہت ہم ان کا اس تکریم سے نام لیتے ہیں. دیکھیے، اور یہ جو جتنے بھی بلز پاس ہوتے ہیں یا خواتین کے حقوق کے 8 مئی کا ہم بہت چرچا کرتے ہیں، لیکن مسلمان خواتین کو تو سب سے زیادہ خوش قسمت ہے، اس لیے کہ مسلمان خواتین کو جو حقوق اسلام نے دیے، رشتوں کا احترام دیا، ماں بہن بیٹی بیوی، پھر وراثت کا حق دیا، تو ہم مسلمان خواتین کو تو کسی ادھر ہماری اسمبلیوں میں صرف پاس ہونے تک بلز ہیں، آپ دیکھ رہی ہیں سب ہوتے ہیں، اور آپ ڈاکٹر صاحب کو تو مجھ سے زیادہ پتہ ہے اس بارے میں، لیکن ان پہ وہ امپلیمنٹیشن کے لیے نہیں ہے، وہ صرف بلوں کے لیے. اور سب سے بڑی بات خواتین کے حقوق کے لیے سب سے پہلے خواتین کو خود اپنا دل بڑا کرنا ہوگا. آپ کا ہینڈ میں چھوڑ سکتی ہوں کہ آپ کا مائک کی والیوم بڑھ گیا؟ اچھا، تو آپ کے خیال میں خواتین کو خود اپنے حقوق سب سے پہلے اپنے دلوں کو بڑا کرنا پڑے گا. ایک دوسری خواتین جو رشتے ہوتے ہیں ان میں ایک دوسرے کو ہم جب کچھ جگہ دیں گے تب جا کے ہم دوسروں سے اپنا حق مانگ سکتے. جی ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک کہا سمیتا. میں نے بات یہ ہے نا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ مکے کی زندگی دیکھ لیں، بے شک صحیح، آپ وہاں پہ ان کا بچپن دیکھ لیں، وہاں پہ ان کی والدہ، اس کے بعد بی بی حلیمہ سعدیہ، ان کا کردار، پھر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. جب آپ کا کوئی نبوت نہیں تھی، کچھ نہیں تھا، اور وہ اس وقت تجارت کر رہی تھیں. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یہ بھی غلط کنسیپٹ کہ جی کچھ نہیں کر سکتی خواتین. وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک تجارت کے کاروبار میں تھی، بالکل اور اس میں اسسٹ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلی بزنس ویمن ہم جی ہاں اسلام. پھر اسی طرح سے آپ امہات المومنین کو دیکھیں، ان کا کردار، ان کی روایات. یہ کہتے ہیں کہ جی علم نہیں بھیجو، نہیں بچوں کو پڑھا. آپ روایتیں دیکھیں کہ جتنی روایتیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور باقی امہات المومنین سے ہیں، اور اگر وہ نہ ہوتی تو خواتین کے جو مسائل تھے، جو خواتین کے مسائل، یعنی صحابہ بھی ان کے پاس جاتے تھے پوچھنے کے لیے، امہات المومنین کے پاس، کہ آپ یہ بتائیے کہ کیونکہ خواتین نے ہی پھر وہ باتیں آگے بتائیں جو مذہب کی تھیں. اور پھر آگے بیٹی دیکھ لیں آپ، صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا. تو جو کردار ہے، جنگوں میں ہیں، غزوے ہیں تو وہ جاری ہیں، تجارت میں، علم میں. کہیں آپ نے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ خواتین سے روایت نہیں کرنی، ان کو علم سے روک دو؟ کہیں کچھ بھی نہیں. جب آپ نے یہ کہا کہ علم حاصل کرو چاہے چین جائے، تو مرد اور عورت سب کے لیے. بالکل. وقت میں جانے سے پہلے ایک سوال جلدی سے، مسلمانوں کے سال میں 2 بڑے مذہبی تہوار کون سے ہوتے ہیں؟ اور یہ ہے بونانزا کے لیے گفٹ ہیمپر. جلدی سے بونانزا کے لیے ان کے پاس آؤ، جلدی سے، جو جذبات پہ کھڑی ہوگی بونانزا کے لیے. مسلمانوں کے 2 بڑے تہوار کون سے ہوتے ہیں؟ عید بقرعید. عید بقرعید، عید الفطر اور عید ربیع اول ہیں. نینا ارے صحیح جواب دیا تھا. عید الفطر. ہاں ہاں آپ نے صحیح جواب دیا تھا. عید اور بقرعید نہیں، وہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ. آپ کو بہت مبارک ہو. بونانزا کا گفٹ. خواتین و حضرات کنفیوز ہو گئی، کوئی بات نہیں، میرا کام نروس کرنا ہے. ریلیکس ہو کے سوچ کے جواب دیا کریں. اس پیارے سی بات پر لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا.